20 साल दूसरों पर तोहमत लगाना, झूठ बोलना, इल्जामात तराशी और पाकिस्तान की आवाम को गुमराह किया। अब इन कराए के तर्जुमानों के जरिए पाकिस्तान की आवाम को गुमराह किया जा रहा है। 2018 में आरटीएस बिठाकर वोट चोरी कर कर आने वाला वजीर आजम, जिसने पाकिस्तान की आवाम को मदीना की रियासत, इमरान खान साहब न करें ये काम इतना खतरनाक है जिसके कॉन्सिक्वेंसेस के जिम्मेदार आप होंगे। मदीना की रियासत का नाम इस्तेमाल करके मदीना पर सियासत की इमरान खान ने, मदीना की रियासत का नाम इस्तेमाल करके पाकिस्तान की आवाम को गुमराह करके पाकिस्तान की आवाम का आटा, चीनी, बिजली, गैस, दवाई लूटा, कार्टल्स और माफियाज की हुकूमत बनाई। मदीना की रियासत इस्तेमाल करके आवाम को गरीब किया। मदीना की रियासत का नाम इस्तेमाल करके कश्मीर फरोशी की। मदीना की रियासत का नाम इस्तेमाल करके फॉरेन फंडिंग के जरिए मनी लॉन्ड्रिंग की। मदीना की रियासत का इस्तेमाल करके आटा चोरी किया, 52,000 अरब का आवाम को मकरूज किया। मदीना की रियासत करके झूठ बोला, तोहमत लगाई, इल्जाम तराशी की, सियासी इंतकाम के लिए सरकारी अदारों को और वसाइल को इस्तेमाल किया, और आप कराए के तर्जुमान या नेकी और सच और हक की बात कर रहे हैं। उसके बाद 3.5 साल आपको लूटा, आपकी चीनी को लूटा, आपकी रोटी को लूटा, आपके गले काटे गए, मीडिया की जबान बंदी की गई, पार्लियामान पर हमला किया गया, जमहूरियत पे हर रोज हमला किया गया, पाकिस्तान की आवाम को बेरोजगार किया गया, 1 करोड़ नौकरी मदीना की रियासत का नाम इस्तेमाल करके वादा किया गया, 1 करोड़ लोगों को बेरोजगार किया गया, 50 लाख घर मदीना की रियासत का नाम इस्तेमाल करके वादा किया गया, लोगों को बेघर किया गया, घर का किराया देने के काबिल नहीं छोड़ा गया, दवाई नहीं दी, आवाम को दवाई लेने के काबिल नहीं छोड़ा गया। आज 600% दवाइयां महंगी की, और उसके बाद जब 3.5 साल ये कारकर्दगी, ये झूठ, पाकिस्तान की आवाम महंगाई की चक्की में पिस रही है, पाकिस्तान की आवाम बेरोजगारी की चक्की में पिस रही है, और 3.5 साल के बाद अपनी नालायकी, अपना झूठ, अपनी करप्शन, अपनी आवाम के खिलाफ दुश्मनी, अपनी कश्मीर फरोशी को नाम दे रहे हैं अमर बिल मारूफ का। आपको शर्म आनी चाहिए। अमर बिल मारूफ आवाम को लूटना है, अमर बिल मारूफ आवाम को बेरोजगार करना है, अमर बिल मारूफ क्या आवाम को मकरूज करना है, आवाम को गरीब करना है, आवाम का हक छीनना है, आवाम से झूठ बोलना है, दूसरों पे तोहमत लगाना है। क्या ये अमर बिल मारूफ है? और आज सरकारी वसाइल इस्तेमाल करके क्या कह रहे हैं कि नेकी और सच और बदी के साथ में तफरीक करो। क्या सच आवाम उस शख्स से, आज आवाम ये जो जिनके ऊपर हॉर्स ट्रेडिंग का इल्जामात लगा रहे हैं, यहाँ खड़े होकर सुप्रीम कोर्ट के सामने दूसरों पर पैसे लेने का इल्जाम लगा रहे हैं। आपको पीटीआई के लोगों ने आज इसलिए छोड़ा है, आपको इत्तेहादी आज इसलिए छोड़ रहे हैं कि आज वो अपने हलकों में अपनी शक्ल नहीं दिखा सकते। क्या इत्तेहादी आपके साथ और पीटीआई के अरकान आपके साथ इसलिए आए थे कि आप आवाम को लूटे? क्या उन्होंने वोट आपको इसलिए दिया था कि आप आवाम को गरीब करें, आप कश्मीर फरोशी करें, आप दूसरों पे तोहमत लगाएं, मदीना की रियासत का नाम लेकर और अमर बिल मारूफ का नाम लेकर दूसरों को गाली दें, दूसरों को धमकी दें, दूसरों के घरों पर हमला कराएं, दूसरों के सरकारी पाकिस्तान की वफाक की इकाई पर हमला कराएं? आज वफाक पर हमला इमरान खान ने किया है। आज वफाक के ऊपर पाकिस्तान की आवाम को गरीब आवाम इमरान खान ने किया है। और हक, सच और नेकी की बात करते हो, इस्लाम को इस्तेमाल करके, मदीना के ऊपर सियासत करके। आवाम आपकी तमाम चालें जान चुकी है, आवाम आपकी तमाम साजिशें जान चुकी है। पहले करप्शन पर घनौना मजाक किया, उसके बाद मदीना का नाम इस्तेमाल करके अपनी घनौनी सियासत और चालें की, और आज आखिरी चाल अमर बिल मारूफ की इस्तेमाल करते हो। यहाँ खड़े होकर आज 5वीं प्रेस कॉन्फ्रेंस, दूसरों पर इल्जाम लगाया गया है। तुम्हारे पास अगर कोई सबूत है, तुम्हारे पास अगर कोई सबूत है इमरान खान साहब के हॉर्स ट्रेडिंग हुई है, तो अवाम के सामने लाओ। अवाम को पता है कि आज तुम्हारे अराकीन, तुम्हारी बदतमीजी, तुम्हारे झूठ, तुम्हारे इंतशार, तुम्हारी नफरत,
تمہاری نالائکی، تمہاری نااہلی، تمہاری چوری جو تم نے عوام کے ساتھ کی ہے، جو جھوٹ تم نے عوام کے ساتھ بولے ہیں، جو تم اپنے اراکین کے ساتھ بولتے ہو، جو تم نے اتحادیوں کے ساتھ بولے ہیں، اس لیے تمہیں چھوڑ کر جا رہی ہے۔ ہارس ٹریڈنگ اگر ہوئی تھی تو جو ایم پی اے 5 بٹھا کر وزیر اعلیٰ پنجاب اور عمران خان ان کو چائے پلا رہے تھے پاکستان مسلم لیگ نون کے، وہ ہارس ٹریڈنگ ہوتی ہے۔ اگر ہوئی تھی تو بلوچستان کے اندر جو بوریاں کھلی تھی عمران خان نے کھولی تھی، وہ ہارس ٹریڈنگ ہے جس کی ویڈیو موجود ہے۔ اگر ہوئی تھی تو پی ٹی آئی کے پارٹی کے الیکشنز میں ہوئی تھی جس کی ویڈیو موجود ہے۔ اگر ہوئی تھی تو سینٹ کے الیکشن میں ہوئی تھی۔ اور آج کہتے ہیں کہ اگر اس وقت کوئی کارروائی ہو جاتی، اگر اس وقت کچھ ہو جاتا تو ہارس ٹریڈنگ رک جاتی۔ کیوں نہیں کی کارروائی؟ 3.5 سال تم اقتدار کے ساتھ چمٹے رہے، کیوں نہیں کارروائی کی؟ کیونکہ تم چاہتے تھے خریدنا اراکین کو۔ اور آج اراکین، وہ اراکین جو پاکستان کی عوام کی خاطر، ان کو پتہ ہے کہ کیا کانسیکوینسز ہیں، ان کو معلوم ہے، ان کو نہ پڑھاؤ، ان کو نہ دھمکی دو، ان کو نہ گالی دو، ان پہ نہ تہمت لگاؤ، ان کو پتہ ہے کہ اس کے کیا کانسیکوینسز ہیں، لیکن آج وہ عوام کے ساتھ کھڑے ہیں۔ اور یہ امر بالمعروف کے لیکچر دینا بند کرو۔ اور میں یہ بھی کہنا چاہتی ہوں کہ اس کی تقاریر کو بند کرایا جائے۔ جو وزیر اعظم اپنا اختیار کھو بیٹھا ہے، جو وزیر اعظم اپنی کرسی کھو بیٹھا ہے، اپنی اکثریت کھو بیٹھا ہے، اور صرف جھوٹ بول کر، اسلام کا نام استعمال کر کے، عوام کے ساتھ دھوکہ کر کے، عوام کی آنکھوں میں دھول جھونک کر حق اور سچ کی بات کر رہے ہیں۔ بالکل حق اور سچ کی بات ہے۔ آج عوام حق اور سچ کے ساتھ کھڑی ہوگی۔ آج عوام گالی دینے کے سوالے کے ساتھ، نفرت پھیلانے والے کے ساتھ، انتشار پھیلانے والے کے ساتھ، آج عوام ان کا آٹا، چینی، بجلی، گیس، دوائی چوری کرنے والے کے ساتھ، آج عوام ان کو غریب کرنے والے کے ساتھ، آج عوام ان کو مقروض کرنے والے کے ساتھ، جس نے ان کو دوائی لینے کے قابل نہیں چھوڑا، اس کے ساتھ نہیں کھڑی ہوگی۔ آپ جتنا چالیں گھڑیں، آپ جتنی یہ حرکتیں کریں، میں نے جیسے پہلے کہا، مدینہ کی ریاست کو مذاق بنایا، پھر اب اپنی نالائکی، نااہلی سے نظر ہٹوانے کے لیے، بیانیے کو بدلنے کے لیے جان بوجھ کر امر بالمعروف کی سازش کی، اور اس کے بعد عوام کو دھمکی دیتے ہو۔ یہ عوام اب تم سے گمراہ نہیں ہوگی۔ یہ جو 5 پریس کانفرنس ہے، 10 پریس کانفرنس کرواؤ، اور تم جتنے مرضی بیانات دو، جتنی مرضی دھمکی دو۔ ابھی تو کچھ لوگ سامنے آئے ہیں۔ تم اگر اتنے انصاف پسند ہو، اتنی مثالیں دیتے ہو، تو یہ جھوٹی پریس کانفرنسز کرائیے، تمہیں نظر نہیں آئیں گے یہ لوگ۔ یہ جو صبح سے شام تک تمہارے لیے بولتے ہیں، یہ اس کرسی کی وجہ سے تمہارے ساتھ ہیں۔ اور تم، ایک بات پہ میں تمہیں چیلنج کرتی ہوں، تم بڑے انصاف پسند ہو نا عمران خان صاحب، آپ بڑے لیکچر دے رہے ہیں آج کل حق اور سچ کی، تو کرائیں ووٹنگ پارلیمان کے اندر۔ وہ لوگ جو آپ کے ساتھ نہیں ہیں آج، اور وہ اتحادی جو آپ کی کرپشن، آپ کی لوٹ مار، آپ کی کارکردگی، آپ کے جھوٹ، آپ کی نفرت، آپ کا انتشار کی وجہ سے آپ کو چھوڑ کے جا رہے ہیں، اس میں اضافہ ہوگا، ہر روز، ہر منٹ، ہر گھنٹے اضافہ ہوگا، کیونکہ پاکستان کی عوام اب ایسے لوگوں کو بھی مسترد کرے گی جو آپ کے ساتھ کھڑے ہوں گے، ایسے لوگوں کو بھی مسترد کرے گی جو عوام دشمن ہے، ایسے لوگوں کو بھی مسترد کرے گی جس نے پاکستان کی عوام کا منی لانڈر کر کے اوورسیز پاکستانی سے بھی میں مخاطب ہونا چاہتی ہوں۔ یہ جو گمراہی ہے نا، جو اس نے شروع کی ہوئی آپ کے لیے بھی، آپ کو نہیں معلوم کہ پاکستان کے اندر جو آپ پیسہ بھیجتے ہیں، جو آپ نے اس کو پیسہ دیا، اس نے منی لانڈر کیا، جو آپ نے اس کو پیسہ دیا، اس نے ذاتی اکاؤنٹس میں پیسے ڈلوائے، اپنے ذاتی ملازمین کے اکاؤنٹس میں پیسے ڈلائے، جو آپ نے اس کو پیسہ دیا، جو آپ نے ڈیزاسٹر مینجمنٹ میں پیسہ دیا، پارٹی فنڈ میں پیسہ دیا، وہ بنی گالا کا محل بنا، وہ زمان پاک کا محل بنا۔ اس کو پیسے نہ دینا، اس کی باتوں میں کسی اور کوئی نہیں آئے گا۔ پاکستان کی عوام، چاہے وہ اوورسیز پاکستانیز ہوں، چاہے وہ پاکستان کے اندر ہوں، وہ سب باشعور عوام ہے۔ یہ جو 3.5 سال مذاق ہوا پاکستان کی عوام کے ساتھ، کبھی مدینہ کی ریاست کا نام لے کر کبھی اسلام کا نام دے کر، صرف مدینہ کے نام پر سیاست کی گئی، سازشیں کی گئیں، چالیں کی گئیں، اور پاکستان کی عوام جانتی ہے، تم جتنا مرضی جھوٹ کو دہراؤ گے، پاکستان کی عوام اس کو مسترد کرے گی۔ تم جتنے کرائے کے ترجمانوں سے بیانات دلواؤ گے، پاکستان کی عوام اس کو مسترد کرے گی۔ اور اب اگر تم نے کسی پہ الزام لگایا، تم نے کسی کو دھمکی دی، تم نے کسی کو گالی دی،
اس کے کانسیکوینسز کے ذمہ دار تم خود ہوگے. اور آخری بات کہ ایک آئینی قانونی طریقے کے ذریعے اپوزیشن عدم اعتماد کی تحریک جو عوام کا عدم اعتماد ہے اس بہروپیے کے خلاف، وہ عدم اعتماد عوام کا ہے جو آج پارلیمان کے اندر موجود ہے. کل سیشن ہوگا، کل سیشن کے اندر دعا کے بعد عدم اعتماد کی تحریک آئین اور قانون کے مطابق پیش کرو، اور جو مقررہ مدت ہے جو کم سے کم 3 دن اور زیادہ سے زیادہ تمہیں 7 دن کی مہلت دے رہی ہے، اس کو پارلیمان کے اندر لاؤ، ووٹنگ کراؤ. باقی یہ بیان بازی، جھوٹ، تہمت، گالی گلوچ، اس کا پاکستان کی عوام تم سے بدلہ لے لے گی.